मट्टी न बर्बाद पसे मर इलाही जब खाक उड़े मेरी तो मदीने की हवा हो ਮੈਨੂੰ ਤਨੇ
میں برائے مہربانی خاموشی سے سنیں. یہ جو باہر حضرات کھڑے ہیں وہ بھی برائے مہربانی بیٹھے کہ پیچھے عورتیں بیٹھی ہیں، بیوی بہنیں بیٹھی ہیں، وہ بھی دیکھنا چاہتی ہیں بیٹھ کر. سب یہ جو حضرات جو شور بچا رہے ہیں وہ بیٹھ جائیں، جن لوگوں کو کیفیت ہے ان کو اپنی مستی میں مست رہنے دیں، ان کو کچھ نہ کہیں، کسی
सब लोग बैठ जाएगा।